अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। मैं हूं सलमान कियानी। हेडलाइंस आप जान चुके। सबसे पहले बात करेंगे मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला। इलेक्शन कमीशन ने अमल दरामद कर दिया। कौमी और सूबाई असम्बली की 74 नशिस्तें बहाल। मजमूई तौर पर नून लीग की 43, पीपल्स पार्टी को 14 और JUI को 12 नशिस्तें मिल गईं। IPP, काफ लीग, ANP, MQM और PTIP की एक नशिस्त बहाल। कौमी असम्बली की 19 नशिस्तें बहाल कर दी गईं। नून लीग की 13, पीपल्स पार्टी की 4 और JUI के हिस्से में 2 नशिस्तें आईं। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला। इलेक्शन कमीशन ने अमल दरामद कर दिया। कौमी और सूबाई असम्बली की 74 नशिस्तें बहाल। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के 27 जून के फैसले पर अमल दरामद करते हुए 74 मखसूस नशिस्तें बहाल कर दी। मजमूई तौर पर नून लीग को 43, पीपल्स पार्टी की 14 और JUI को 12 नशिस्तें मिल गयी। IPP, काफ लीग, ANP, MQM और PTIP की भी एक नशिस्त बहाल हो गयी। कौमी असम्बली की 19 नशिस्तें बहाल कर दी गयी। नून लीग की 13, पीपल्स पार्टी की 4 और JUI के हिस्से में 2 नशिस्तें आईं। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली की 25 नशिस्तें भी बहाल हो गईं। JUI की 10, नून लीग की 7 और पीपल्स पार्टी की 6 नशिस्तें बहाल की गईं। PTIP और ANP के हिस्से में भी एक नशिस्त आ गई। पंजाब असम्बली की 27 नशिस्तें बहाल की गईं। नून लीग की 23 और पीपल्स पार्टी की 2, जबकि IPP और काफ लीग की एक नशिस्त का ऐलामिया जारी किया गया। सिंध असम्बली की 3 नशिस्तों में से 2 पीपल्स पार्टी और 1 MQM के हिस्से में आई। हमारी हुकूमत गिरा कर दिखाओ, सियासत छोड़ दूंगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का चैलेंज। किसी को तहरीके अदम एतमाद लाने का शौक है तो पूरा कर ले। सूबे में गवर्नर राज लगाना है तो ये शौक भी पूरा कर लें। PTI पार्लिमानी पार्टी इजलास के बाद अली अमीन गंडापुर की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा 9 मई एक बहाना, बानी PTI थे निशाना। हमारा मैंडेट चोरी करने के बाद मखसूस नशिस्तों को छीना गया। 26वीं आईनी तरमीम अदलिया और निज़ाम पर एक धब्बा है। अगर तुम लोगों ने सियासी तौर पर इस हुकूमत को टॉपल करके दिखा दिया तो मैं सियासत छोड़ दूं। मैं खुला चैलेंज दे रहा हूं आपको, खुला चैलेंज कि जितना जोर आपने लगाना है लगा लो। अब आपको लगाना पड़ेगा। साजिश के तहत तो आप नहीं कर सके, आईनी तरीके से तो आप गिरा नहीं सकते। 9 मई से पहले ये वारदात शुरू थी और ये 9 मई का बहाना है, ये सिर्फ एक ड्रामा है और इमरान खान एक निशाना है उसका। हमारा मैंडेट चोरी करने के बाद हमारी रिजर्व सीट तक भी उन्होंने फैसला दिया है। तो मेरे ख्याल है पाकिस्तान की सियासी तारीख का ये एक बदरुमान धब्बा है जो कि इस पूरी की पूरी रियासत और इसके इदारों पर लग चुका है। 26वीं तरमीम जो है वो भी पाकिस्तान के जमहूरियत के ऊपर, पाकिस्तान की अदलिया पे एक ऐसा हमला किया गया है कि जो पाकिस्तान की तारीख में याद रखा जाएगा। बानी PTI की क़यादत में हम सब मुत्तहिद हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का 2 टोक ऐलान। खैबर पख्तूनख्वा में हमारी हुकूमत है और रहेगी। सूबाई हुकूमत की हर हाल में हिफाजत करेंगे। बानी PTI का तहरीक से मुताल्लिक हर फैसला कबूल करेंगे। बानी ने हमेशा बामानी मुज़ाकरात का कहा है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। जुनैद अकबर कहते हैं पार्टी में इख्तलाफ अपनी जगह, बानी की एक आवाज़ पर हम सब आगे बढ़ेंगे। सलमान अकरम राजा ने कहा कि 8 फरवरी को होने वाली धांधली को हम नहीं भूलेंगे। हम बानी PTI की जंग लड़ेंगे और जीत हमारा मुकद्दर होगी। शेख वक्कास अकरम का तमाम असीरान की रिहाई के लिए हर मुमकिन कोशिशें करने का आज़्म। हमारा जाती इख्तिलाफ कोई भी नहीं है। हम इस पार्टी में यूनाइटेड है और यूनाइटेड इंशाअल्लाह ताला रहेंगे। KPK की हुकूमत की हर हाल में हिफाजत करेंगे। वो लोग जो नो कॉन्फिडेंस लाना चाहते हैं, जिसका शौक है वो पूरा करे। चाहे हम इख्तिलाफ करें या उससे इत्तेफाक करें, लेकिन खान साहब जिसको जिम्मेदारी देंगे इंशाअल्लाह ताला, अपने इख्तिलाफात अपनी जगह, लेकिन खान साहब की काल पे, खान साहब की बात पे इंशाअल्लाह ताला हम पहले भी इकट्ठे थे, इंशाअल्लाह आइंदा भी इकट्ठे होंगे। कोई एक लम्हे के लिए ये ना सोचे कि हमारी सीटें छीन लेने से, अदलिया को मगलूब कर देने से पाकिस्तान की अवाम पीछे हट जाएगी और हम इंशाअल्लाह बहुत जल्द फतह हासिल करेंगे। तहरीक इंसाफ के बेगुनाह असीरान की रिहाई के बाद नागहानी अमवात पर भी शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती है। इनकी और बाकी बेगुनाह सियासी कारकुनान की रिहाई का मुतालबा करती है। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। रहनुमाओं ने पार्टी हिकमत अमली, इख्तलाफात और मुज़ाकरात पर गुफ्तगू की। अली मोहम्मद खान, जरताज गुल और दीगर ने हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात और बानी PTI से फौरी राबते पर जोर दिया। PTI क़यादत का कहना है कि बानी PTI से मुशावरत के बाद ही आइंदा का लाहे अमल देंगे। इजलास में पार्टी क़यादत और हिकमत अमली पर शदीद इख्तलाफात भी खुलकर सामने आए। इस्लामाबाद से फरहाद खोखर की ये रिपोर्ट देखिए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की ज़ेर सदारत पार्लिमानी पार्टी का इजलास।
مرکزی رہنما سلیمان اکرم راجہ، شبلی فراز، عمر ایوب، عامر ڈوگر، زرتاج گل، علی محمد خان، شاہد کھٹک اور دیگر ارکان اسمبلی بھی شریک ہوئے۔ علی محمد خان، زرتاج گل اور دیگر رہنماؤں نے حکومت اور اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات پر زور دیتے ہوئے بانی پی ٹی آئی سے فوری رابطے اور اتحاد کے لیے واضح سیاسی حکمت عملی کی سفارش کی۔ دوسری جانب پارٹی قیادت اور حکمت عملی پر شدید اختلافات کھل کر سامنے آئے۔ نثار جاٹ نے علی مین گنڈاپور اور قیادت پر تنقید کرتے ہوئے کہا، بجٹ کی منظوری سے قبل بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہ کرنا بڑی غلطی تھی۔ شاہد کھٹک نے جذباتی انداز میں کہا، پارٹی فیصلے کون کر رہا ہے، اس پر وضاحت دی جائے۔ انہوں نے خیبر پختونخوا کے اراکین کو غدار کہنے پر ناراضگی کا اظہار کیا اور قیادت سے واضح لاہ عمل مانگا۔ علی محمد خان نے تجویز دی کہ پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا صرف بانی کی رہائی کے لیے استعمال ہو اور باہمی الزامات سے گریز کیا جائے۔ میری تجویز ہے کہ اسلام آباد آنے کی بجائے ملک میں لوگوں کو نکالا جائے۔ کیمرہ مین سجاد مجید کے ساتھ فرحاد کھوکر، نیو نیوز، اسلام آباد۔ باجوڑ کے علاقے خار میں دھماکے میں 5 افراد شہید، اسسٹنٹ کمشنر ناؤگئی اور تحصیلدار سمیت 2 پولیس اہلکار شہید، 18 افراد زخمی، طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل۔ ابتدائی رپورٹ کے مطابق شرپسند عناصر نے ریموٹ کنٹرول بم سے اسسٹنٹ کمشنر کی گاڑی کو نشانہ بنایا۔ سیکیورٹی فورسز کا علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن جاری۔ پولیس لائن باجوڑ میں شہداء کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ پولیس افسران، سیاسی و علاقائی عمائدین نے شرکت کی۔ صدر وزیر اعظم وزیر داخلہ کی باجوڑ دھماکے کی شدید مذمت، شہباز شریف کی زخمیوں کو ہر ممکن طبی سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت، کہا دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ اور اب آپ کو بتائیں، وزیر اعظم شہباز شریف سے سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی کی ملاقات، خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار کو خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر اعظم نے شاہ سلمان اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے لیے پرخلوص جذبات کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعظم نے مشرق وسطیٰ میں امن کے لیے سعودی کوششوں اور پاک بھارت جنگ بندی کے لیے مفاہمت میں سعودی ولی عہد کے کردار کی تعریف کی۔ سعودی سفیر نے خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کے کردار پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔ بلاول بھٹو کی کشمیر سمیت تمام مسائل کے حل کے لیے بھارت کو مذاکرات کی دعوت، بھارتی قیادت تصفیہ طلب مسائل کے حل کے لیے مذاکرات کی میز پر بیٹھے۔ دہشت گردوں کا کوئی مذہب اور سرحد نہیں ہوتی، بلاول بھٹو کا اسلام آباد میں انٹرنیشنل کانفرنس سے خطاب، کہتے ہیں سرنڈر کرنا پاکستان کی ڈکشنری میں شامل نہیں۔ پاکستان ہرگز دہشت گردوں کے آگے نہیں جھکے گا، پاکستان کے محفوظ مستقبل کے لیے دہشت گردی کو شکست دیں گے۔ پاکستان دہشت گردی کے خلاف جنگ دنیا کے امن کے لیے لڑ رہا ہے۔ عالمی برادری دہشت گردی پر پاکستان کے ساتھ تعاون کرے۔ طالبان حکومت کی وعدہ خلافیاں خطے میں عدم استحکام کا باعث بن رہی ہیں، افغان حکومت سے دوحہ معاہدے کی پاسداری کا مطالبہ۔ اور اب آپ کو بتائیں، ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا امریکہ کا سرکاری دورہ، آئی ایس پی آر کے مطابق دورے کا مقصد 2 طرفہ دفاعی تعاون کو مضبوط بنانا اور باہمی مفادات کو فروغ دینا ہے۔ ایئر چیف مارشل کا امریکہ کا دورہ گزشتہ 1 دہائی سے زائد عرصے میں کسی موجودہ پاک فضائیہ کے سربراہ کا پہلا دورہ ہے۔ دورہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان دفاعی تعاون میں ایک اسٹریٹجک سنگ میل ثابت ہوا۔ دورے کے دوران ایئر چیف مارشل نے امریکی عسکری اور سیاسی قیادت سے اعلیٰ سطح کی ملاقاتیں کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف مری سے واپسی پر فیلڈ اسپتال دیکھ کر رک گئیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کا مری کے نواح میں فیلڈ اسپتال کا اچانک معائنہ اور عملے اور مریضوں سے گفتگو۔ صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کے اجلاس میں 19 ارب 56 کروڑ روپے کے فنڈز کی منظوری بھی دی گئی۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ مریم نواز مری سے واپسی پر فیلڈ ہسپتال دیکھ کر رک گئیں۔ سہولیات کا جائزہ لیا، ہسپتال میں تعینات ڈاکٹر اور طبی عملے سے بات چیت کی۔
کی پیش کی حفاظتی اقدامات کی بدولت دریا میں ڈوبتے شخص کو بچا لیا گیا۔ اٹک کے قریب دریا ہرو میں چرواہا اچانک سیلابی ریلے کی لپیٹ میں آ گیا۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو 1122 کی تیار ٹیم فوراً ماڑی کنجرور پہنچ گئے۔ ریسکیو کی ٹیم نے سینکڑوں فٹ نیچے جا کر مدد کے منتظر چرواہے کو دریا سے باحفاظت نکال لیا۔ متاثرہ شخص نے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف اور ریسکیو کی ٹیم کا شکریہ ادا کیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے اٹک کی انتظامیہ اور ریسکیو ٹیم کو شاباش دی اور آپریشن کی ورچوئل مانیٹرنگ کی۔ مریم نواز کی ہدایت پر صوبائی ترقیاتی ورکنگ پارٹی کے اجلاس میں 9 ارب 56 کروڑ روپے کے فنڈ کی منظوری دے دی گئی۔ ٹھوکر نیاز بیگ پر بس ڈبوں کے قیام کے لیے 8 ارب 9 کروڑ روپے کے فنڈ، ریلوے اسٹیشن پر بس ڈبوں کے قیام کے لیے 1 ارب 62 کروڑ روپے اور مختلف انٹرنیشنل ٹریننگ پروگرامز کی فیزیبلٹی سٹڈی کے لیے 1 ارب 60 لاکھ روپے کی منظوری دے دی گئی۔ دوسری جانب پنجاب کی تاریخ میں پہلی بار چند ماہ میں 50,000 سے زائد گھروں کی تعمیر کا ریکارڈ قائم ہو گیا۔ اپنی چھت اپنا گھر پروجیکٹ کے تحت مکان بنانے کے لیے 51,911 سے زائد افراد کو قرضے جاری کیے گئے۔ منصوبے کے تحت 5,293 مکانوں کی تعمیر مکمل، گھر آباد ہوں گے۔ 41,000 سے زائد گھروں کی تعمیر کا عمل تیزی سے جاری ہے۔ بات کریں گے اکانومی کے حوالے سے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں نیا ریکارڈ 100 انڈیکس پہلی بار 1,30,000 کی سطح عبور کر گیا۔ انڈیکس میں 2,144 پوائنٹس کا اضافہ 1,30,344 کی سطح پر بند ہوا۔ کراچی سمیت ملک بھر کے بجلی صارفین کے لیے اچھی خبر، نیپرا نے بجلی کے بنیادی ٹیرف میں کمی کی حکومتی درخواست منظور کر لی۔ نیپرا نے فیصلہ نوٹیفیکیشن کے لیے وفاقی حکومت کو بھجوا دیا۔ بجلی صارفین کے لیے بنیادی ٹیرف میں اوسطاً 1 روپے 14 پیسے جبکہ زیادہ سے زیادہ 1 روپے 16 پیسے فی یونٹ تک کمی ہوگی۔ 101 سے 200 یونٹ تک پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کا ٹیرف 13.01 روپے فی یونٹ، 1 سے 100 یونٹ تک نان پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کا ٹیرف 22 روپے 44 پیسے فی یونٹ کی تجویز۔ ناظرین، وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے پارلیمنٹیرینز خصوصاً اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کی تنخواہوں میں اضافے پر شدید رد عمل دیتے ہوئے اسے ایک دفعہ پھر مالی فحاشی قرار دے دیا ہے۔ سوشل میڈیا پر جاری بیان میں خواجہ آصف نے کہا کہ تنخواہوں میں اضافے کا اطلاق 1 جنوری 2025 سے کیا جا رہا ہے، جو قومی خزانے کے ساتھ بدترین استحصال کے مترادف ہے۔ چند افراد نے اپنی تنخواہیں MNA سے 4 گنا بڑھا لی اور اب اس فیصلے کی ذمہ داری حکومت پر ڈال دی گئی ہے، حالانکہ اصل فیصلے چند مخصوص افراد نے کیے۔ افسوس ہے قومی اسمبلی کی حرمت کے محافظ خود ہی اس کے وقار سے بے پرواہ ہیں۔ اگر نگہبان ادارے کی قدر اس کے اپنے لوگ نہ کریں تو پھر کون کرے گا؟ سندھ کا ترقیاتی بجٹ صرف رقم کی تقسیم نہیں، عوامی زندگی بہتر بنانے کا ایک ویژن ہے۔ ہم صرف وعدے نہیں کرتے، عملی کام پر یقین رکھتے ہیں۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کا کہنا ہے اہم ترقیاتی منصوبوں کو بجٹ کا حصہ بنایا۔ کراچی میں کورنگی کوزوے پل کی تعمیر، شاہراہ بھٹو کی توسیع اور سیف سٹی منصوبے کا دائرہ بڑھانا حکومتی ترجیح ہے۔ شرجیل میمن کا کہنا ہے کراچی میں 5 MGD سمندری پانی کو میٹھا بنانے والا پلانٹ اور TP4 سیوریج ٹریٹمنٹ پلانٹ منصوبے مکمل کیے جائیں گے۔ زراعت میں میکنائزیشن پیکیج، ڈرپ ایریگیشن سسٹم اور ہارٹیکلچر کلسٹرز متعارف کروا رہے ہیں۔ سیلاب متاثرین کے لیے 21 لاکھ گھروں کی تعمیر جاری ہے۔ ملک کے بیشتر شہروں میں بادلوں کی اننگز جاری۔ راولپنڈی، اسلام آباد میں موسلادھار بارش، نالہ لئی میں پانی کی سطح خطرناک حد تک بلند۔ ملکہ کوہستان مری میں بھی بادل جم کر برسے۔ خیبر پختونخوا کے علاقے ہری پور میں بارش کے باعث لینڈ سلائیڈنگ، 2 مکانات تباہ، ملبے تلے دب کر 3 خواتین زخمی ہو گئی۔ محکمہ موسمیات کی سیالکوٹ، ڈیرہ غازی خان، راجن پور سمیت مختلف علاقوں میں موسلادھار بارشوں کی پیشگوئی۔ ندی نالوں میں تو غیانی کا خدشہ، NDMA نے سیلاب اور اربن فلڈنگ کا الرٹ جاری کر دیا ہے۔ ویلکم بیک۔ ملکہ کوہستان مری کا مال روڈ میدان جنگ بن گیا۔ پولیس کی موجودگی میں تاجروں کے 2 گروپوں میں شدید لڑائی، فائرنگ اور پتھراؤ سے کئی گاڑیوں اور ہوٹلز کے شیشے ٹوٹ گئے، متعدد افراد زخمی ہو گئے۔ اسلام آباد پولیس کی بڑی کامیابی، ثنا یوسف، تجزیہ نگار سردار فہیم قتل کیسز سمیت 15 ہائی پروفائل کیسز ریکارڈ مدت میں حل کر لیے۔ ملزمان گرفتار۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی کیسز کے سراغ لگانے والی اسلام آباد پولیس کی پوری ٹیم سے ملاقات۔ پولیس کے افسران اور جوانوں کی بھرپور حوصلہ افزائی کی اور کارکردگی کو خوب سراہا۔
आगे बढ़ेंगे और अब आपको बताएं, ईरानी सदर मसूद पजेश्कियान ने IAEA से ताउन मुअत्तली का कानून नाफिज कर दिया। कानून के तहत ईरानी IAEA के इंस्पेक्टर्स को अपनी जौहरी तनसीबात की जमानत तक उसमें दाखिले की इजाज़त नहीं देगा। ईरान ने अमरीकी हमलों में जौहरी तनसीबात को शदीद नुकसान पहुँचने की तस्दीक कर दी है। इसराइल 60 रोज़ा जंगबंदी पर रजामंद हो गया। गजा में जंगबंदी का मुआहदा 7 रोज़ में हो सकता है। कतर और मिस्र के हुक्काम जंगबंदी की पेशकश करेंगे। उम्मीद है हमास इस डील को मशरिक़ वस्ता की भलाई के लिए कबूल करेगी। जंग के खात्मे के लिए तमाम फरीकैन के साथ मिलकर काम करेंगे। अमरीकी सदर की मीडिया से गुफ्तगू। इसराइली वज़ीर आज़म पीर को अमरीकी सदर ट्रंप से मुलाकात करेंगे। गजा जंगबंदी से मुतालिक इसराइली काबीना तकसीम। अल जज़ीरा के मुताबिक इसराइली काबीना के कुछ अरकान जंगबंदी की हिमायत जबकि कुछ रहनुमा मुखालफत कर रहे हैं। इसराइली वज़ीर ख़ारजा गेडोन सारका का कहना है कि मुजवज़ा जंगबंदी माहिदे के लिए काबीना और अवाम के अंदर बहुत ज़्यादा हिमायत मौजूद है। इसराइली वज़ीर ख़जाना और कौमी सलामती के वज़ीर ने जंगबंदी माहिदे की मुखालफत की है। इसराइली अपोजिशन रहनुमा भी जंगबंदी की हिमायत कर रहे हैं। भारतीय वज़ीर ख़ारजा एस जयशंकर ने कहा कि 9 मई की रात अमरीकी नायब सदर ने भारतीय वज़ीर आज़म को पाकिस्तान की जानिब से एक बड़े हमले के हवाले से खबरदार किया। अमरीकी मैगज़ीन को इंटरव्यू देते हुए जयशंकर ने कहा कि जब 9 मई की रात अमरीकी नायब सदर JD वंस ने भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से बात की तो उस वक्त वो भी कमरे में मौजूद थे। अमरीकी नायब सदर ने भारतीय वज़ीर आज़म को कहा कि अगर भारत ने कुछ चीज़ें ना मानी तो पाकिस्तान भारत पर बहुत बड़ा हमला करेगा। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।